بتائیں کہ وزیراعظم آج 20,000 گھروں کی تعمیر کے 7 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ 6 منصوبے وفاقی امپلائز ہاؤسنگ فاؤنڈیشن، 1 منصوبہ پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی فاؤنڈیشن سے متعلق ہے۔ ہاؤسنگ منصوبوں کی تعمیر سے ہزاروں بے گھر افراد کو چھت میسر ہوگی۔ منصوبوں سے تعمیراتی شعبے سے منسلک صنعتوں کو فروغ اور روزگار کے نئے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ 92 نیوز فہیم اختر، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فہیم، 7 منصوبوں سے متعلق آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیراعظم عمران خان آج وزارت ہاؤسنگ کی جانب سے جو 20,000 گھروں کی تعمیر کے 7 منصوبے ہیں ان کا سنگ بنیاد رکھیں گے، اور جو یہ منصوبے ہیں ان کی بجٹ 100 ارب روپے بتائی جا رہی ہے۔ 6 منصوبے فیڈرل گورنمنٹ امپلائز ہاؤسنگ فاؤنڈیشن، جبکہ 1 منصوبہ پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی فاؤنڈیشن سے متعلق ہے۔ جبکہ وزیراعظم آفس کی جانب سے جاری کردہ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ گھروں کی تعمیر اور فراہمی معاشی ترقی اور معاشرتی استحکام کے حوالے سے معیشت کا ایک اہم شعبہ ہے، جبکہ وزیراعظم عمران خان کے بیان کے مطابق ان ہاؤسنگ اسکیموں کی تعمیر سے جہاں ہزاروں بے گھر پاکستانیوں کو اپنی چھت میں اثر ہوگی، وہاں پر تعمیراتی شعبے سے منسلک جو صنعتیں ہیں ان کو بھی فروغ ہوگا اور روزگار کے نئے مواقع میں اثر ہوں گے۔ وزیراعظم آفس جانب سے جو اعلامیہ ہے اس میں کہا گیا ہے کہ ماضی میں منصوبہ سازی کے فقدان کی وجہ سے آج ہمارا ملک تقریباً 1 کروڑ ہاؤسنگ یونٹس کی کمی کا شکار ہے، اور اس بحران کی وجہ سے کم آمدنی والے اور تنخواہ دار طبقے کے لیے اپنے گھر کا حضور ناممکن ہو چکا ہے۔ تو آج وزیراعظم عمران خان یہ جو 20,000 گھروں کی تعمیر کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے، اور اس کی مالیت 100 ارب روپے بتائی جا رہی ہے۔ صحیح، بہت شکریہ فہیم اختر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔